करने के लिए डोरी पाई और सब चीज देखी तो एकदम गांत में आग लागी खतरी था और इज्जत के दो देने करवा दिए एकदम से आते के थर का ठोकर मारता है यू बजा बेईमान ये करना इसे और किस चीज के ना करना इसे मेरे काम की नहीं था तू इस बात को दोहरा कैसे क्या कहता हो रहा काम के मन में जाना था बोर्ड जगह
بنوارا چاہے کامزا اور مرابنیوں کا عربی نائی ہونا ضروری ہو ہے انہیں میں نے خدا مرائی کنوں مورنیوں پر جارا ہے کنوں میں نہیں جانوں میں دیکھ لے اور دانگینوں کا جائے ایک رازمی تو ہوئی جائے خیر تو ساری لیکن آپ لوگوں کا پرہم دیکھتے ہوئے تو ایک بات یہی سے جس اس میں سردار کیا سے ہوں چھترانی سامتی مہاراج آپ کی بوہ اجوا لے گی کہ حرام کیا تھی اس شیخ خاں پٹھان کو بوہ کہتی ہے کہ مہاراج کون شیخ خاں میں نے تو اس کی شکل تک بھی نہیں دیکھی یہ کس کے ساتھ سر محل میں موت مستی اڑائی تیرے پاس سے پٹکا اور کٹان لے کے گیا دربار کے اندر سرے ہم اس نے بتلا دیا سومتی چھترانی کا نام ہے اور پٹکا اور کٹان کے لیے عورت کی ہاتھ کی ہے اور سردار چار سنگھ کے لیے اور کی بائیں جانگ میں چل کا نشان ہے جس نے چل کا نشان بتایا ایئرپورٹوں کو اپنی ناک چھپانے کے لیے جگہ نہیں ملی میں تو اتنا کہتا ہوں کہ اگر تیرے کو قتل کروں تو میں سچی میں پوچھ لوں ایک عورت پر ہاتھ اٹھانا ٹھیک نہیں لیکن آپ کے لیے ایک ہی راستہ ہے کیا مہاراج یہ سفید ساری چار مٹکے تو ہی کی تھو تھا باز تمام زندگی پار ہو جائے مہاراج میں نے تو ایسا نہیں کیا تھا تو وہ سردار چار سنگھ چھترانی کو سمجھاتے ہیں کیا بتانے لگے گا Thank you.
Yeah.
Thank you.
और मास्टर जी का उसमें कोई लेना है ओए ओ निकल हो गया ये और जा